آبادی سور پرتا منڈی احمد آباد روڈ جو کام روڈ بیلدار کا ہے، جو گورنمنٹ سے تنخواہیں لے رہے ہیں وہ گھر بیٹھ کر تنخواہیں لے رہے ہیں، حکومت نے چپ ساتھ لی، کوئی ایکشن نہیں، آئے روز حادثے ہوتے رہتے ہیں۔ وہی کام پرمانند کے زمیندار ملا غلام مصطفی کلال سابقہ ممبر ضلع کونسل اپنی جیب سے رسول پور سے لے کر منڈی احمد آباد تک دو عدد کرنے لگا کر گڑھوں کھڈوں میں مٹی ڈلوا رہے ہیں، جس کی زیر نگرانی ملک رضوان مصطفیٰ کر رہے ہیں۔ رپورٹ فیاض احمد، عطاری، نمائندہ خصوصی، پاک ایشیا۔